میری بہنوں، میری ماں، میرے بزرگ حضرات، میرے بھائیوں، یہ متین نائک، یہ کسی کا یہاں بیٹا ہے تو کسی کا بھائی ہے، تو اس بھائی کو، اس بیٹے کو، ماں اس بیٹے کے اس شبد کو پوری کر دے، کیوں تو ماں ہے میری بہن، کیوں تو اس بھائی کے اس شبد کو پوری کر دے، یہ بھائی آپ کے خدمت کے لیے ووٹ مانگ رہا ہے، وہ اپنے لیے نہیں مانگ رہا ہے، وہ مانگ رہا ہے تو آپ کے خدمت کے لیے مانگ رہا ہے، تو کیا خدمت کرنے کے لیے اپنے بھائی کو کاؤنسل میں نہیں بھیجو گے؟ خدمت کے لیے اپنے بھائی کو بی ایم سی میں نہیں بھیجو گے؟ کیونکہ یہ جماعت مجلس اتحاد المسلمین حیدرآباد سے آئی ہے تو یقیناً آئی ہے، مگر حیدرآباد سے کسی حیدرآبادی کو لا کر آپ کے درمیان نہیں کھڑا کری ہے، آپ کے بیچ نہیں کھڑا کی ہے، آپ ہی کے مسجد کے رہنے والے لوگوں کے درمیان سے اٹھایا ایک ایسی شخصیت کو جو درد رکھتا ہے قوم کا، جسے فکر ہے عوام کی، تو وہ نام متین نائک ہے، تو متین نائک صاحب کو کامیاب کرے، اللہ کے لیے کامیاب کرے۔ آپ کو میں التماس کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں کہ آپ متین نائک صاحب کو ایم آئی ایم سے کامیاب کر کر اپنی طاقت، آپ کا ووٹ ہے، اس طاقت کا صحیح استعمال پتنگ ہے، اور نام نمبر ہمارا سیریل نمبر ہے، یعنی نام، اور 21 تاریخ کے دن آپ یہ نہ سوچے دن بھر پڑا ہوا ہے، ہم تو 2 بجے جائیں گے، 3 بجے جائیں گے، 1 بجے جائیں گے، جا کر اپنے پولنگ بوتھ پہ ووٹ ڈال دیں گے، نہیں ایسا نہ کریں، اسے لاپرواہی کہا جائے گی، اسے اپنی کمزوری کہا جائے گی۔ میری بہنیں کمزور نہیں، میرے بھائی کمزور نہیں، میری مائیں کمزور نہیں، تو آپ کہیں فرصت میں 7 یا 7:30 بجے جا کر پتنگ کے نشان کو بٹن دبا کر آپ متین صاحب اور ایم آئی ایم پارٹی کو کامیاب کیجئے، اور یاد رکھیے ہمارا نشان ہے۔